نہیں نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے خواتین و حضرات آج وہ لمحہ آ گیا ہے جس کو پورے پاکستان کو بے صبری سے انتظار تھا زلمی اور لاہور قلندر کے درمیان فائنل ہونے جا رہا ہے اور ان سے پوچھتے ہیں کہ زلمی 180 ٹارگٹ چیز کر پائے گا یا نہیں یہ بھائی جو بہت جوش میں نظر آ رہے ہیں آئیے ان سے پوچھتے ہیں 180 ٹارگٹ کیا لگتا ہے زلمی چیز کر پائے گا یہ جو پشاور سپر لیگ ہے نا پی ایس ایل پاکستان سپر لیگ تو کیا اس میں ہے یہ وہی ہے نا جس میں اصلہ خرے فردوس کا چگڑ ہے کسا خوانے جہانگیر پورا کی ٹیم ایسا لے رہی ہے وہی ہے نا نہیں وہ تو نہیں چلو یار میں تو جا رہا ہوں یار میں تو چاند پہ جا رہا ہوں یہاں پہ جگہ کا ہے یار لوگ انٹارکٹیکا سے لوگ آئے ہوئے میں نے اپنا راکٹ تیار کیا ہوا ہے میں جا رہا ہوں اڑ رہا ہوں وہ بھی ہاں اس ٹورنامنٹ نے تو ریکارڈز توڑ دیے یار مجھے تو پرانے وقت آ گئے جب شعیب اختر ایک اوور میں 800 رنز بناتا تھا شاہد افریدی جو ایک اوور میں 600 وکٹ اس نے لی تھی اڑائی تھی یار یہ اور یہ جو سہواگ اتنی تیز بالنگ کرتے تھے یہ زمین پر جاتی تھی زلمی ٹیم تو ہارنے والی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا مردا کو پاس ہوئی اس ہاری ہوئی ٹیم کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے اس ٹیم کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے یہ ٹیم بک گئی ہے اس کا کچھ نہیں ہوگا There it is. Victory. For Zalmi, Darren Sammy delivers under pressure. Na caixa da sua. Aqui não.